ग्रैंड जिरगे में मुआहदे के बावजूद जिला कुरम के 3 माह से बंद सड़कें न खुल सकी। शदीद सर्दी में खुराक की किल्लत, शहरियों की मुश्किलात में इजाफा। डिप्टी कमिश्नर पर हमले के बाद सिक्योरिटी खदशात के बायस पड़ा चिनार जाने वाले काफिले को रोक दिया था। लोअर कुरम, बग्गन और मंदूरी में धरने जारी। बग्गन के मुजाहिरीन का कहना है बग्गन बाजार में दुकानों और घरों को जलाने का आजाला किया जाए, फरीकैन से असलहा जमा करके हुकूमत के पास जमा कराया जाए। डीसी कुरम पर बगन के करीब हमलावर फायरिंग करने वाले 5 शरपसंदों को शनाख्त कर लिया गया। सरकारी जराये के मुताबिक हमले में सहूलतकारों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होगा। मुकदमे के फौरी बाद शरपसंदों को गिरफ्तार किया जाएगा। कुरम वाक़े पर वज़ीर आला की ज़ेर सदारत हंगामी इजलास। अली अमीन गंडापुर ने कहा, कुछ शरपसंद अनासिर कुरम में अमन नहीं चाहते। हुकूमत और इलाके के लोग मिलकर ऐसे अज़ाइम नाकाम बनाएंगे। वाक़े से अमन बहाल करने की कोशिशें मुतासिर नहीं होंगी। IG के AP की ज़ेर सदारत आज कोहाट में आला सतह इजलास होगा। डिप्टी कमिश्नर पर हमला अमन सबोताज करने की नाकाम साजिश थी। अमन दुश्मनों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। जिरगा मुआहदे के मुताबिक कुर्रम में हर हाल में अमन यकीनी बनाया जाएगा। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ कहते हैं, कुर्रम के अवाम अमन दुश्मन अनासर से होशियार रहें, पायदार अमन के लिए इंतजामिया और हुकूमत के साथ ताउन करें। सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र काफिले को वक्ती तौर पर रोक दिया गया है। क्लियरेंस के बाद अनकरीब काफिले को रवाना किया जाएगा। तुर्बत में मुसाफिर बस में धमाका, 4 अफराद जाँ बहक, मुतादिद जख्मी, 5 जख्मियों की हालत तशवीशनाक। पुलिस का कहना है मुसाफिर बस कराची से तुर्बत जा रही थी। धमाके के बाद बस और एक गाड़ी में आग भड़क उठी। SSP की गाड़ी भी जद में आई। पुलिस अफसर ज़ुहैब मोहसिन और अहलकार भी जख्मी हुए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म की दहशतगर्द हमले की मजम्मत। कहा, दहशतगर्दी की लानत के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रखेंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, मासूम लोगों को निशाना बनाने वाले इंसान कहलाने के हकदार नहीं। मुल्क भर में सर्दी की लहर। बालाई इलाकों और बलोचिस्तान में बर्फबारी और यखबस्ता हवाओं ने दर्जा हरारत मनफी कर दिया। कलात का दर्जा हरारत -9, कोयटा का -8, ज़ियारत और हुंजा का -6 रिकॉर्ड किया गया। कलाम और बगरोट में दर्जा हरारत -5 हो गया। चित्राल में चौथे रोज भी बारिश और बर्फबारी। लवारी टनल समेत मुख्तलिफ मकामात पर 2 से 3 फुट बर्फ पड़ चुकी है। कराची में कम से कम दर्जा हरारत 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। पंजाब और सिंध में धुंध के बायस मोटरवे के कई सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद किए गए। कश्मीरी आज दुनिया भर में यौम हक़ खुद इरादियत मना रही हैं। मुजफ्फराबाद के आज़ादी चौक पर कश्मीरियों की मशल बरदार रैली। शुरका का कहना था, अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीरियों का तस्लीम शुदा हक़ खुद इरादियत दिलवाए। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पैगाम में कहा, पाकिस्तान कश्मीरियों की अखलाकी, सियासी, सिफारती हिमायत जारी रखेगा। करारदाद कश्मीरियों के नाकाबिले तनसीख हक़ खुद इरादियत का इरादा करती है। सदर आसिफ जरदारी ने कहा, भारत ने 7 दहाइयों से कश्मीरी अवाम को हक़ खुद इरादियत से महरूम रखा हुआ है। कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को दबाया नहीं जा सकता। मिशाल मलिक ने कहा, अक़वाम मुत्तहिदा बताए उन वादों का क्या हुआ जो कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के लिए किए गए थे। मुज़ाकरात में पेशरफ न होने की जिम्मेदारी PTI की है। हमारी तरफ से कोई ताख़ीर नहीं हो रही। PTI के चार्टर ऑफ डिमांड का इंतजार है। जरा सी बात के लिए बानी से मुलाकात की जरूरत हो तो आगे बढ़ने में मुश्किलात होंगी। PTI टीम को अपने लीडर से इतना एतमाद मिलना चाहिए कि वो मुज़ाकरात में आगे बढ़े। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के रुकन इरफान सदीकी कहते हैं, हम मुज़ाकरात को इस वजह से खराब नहीं होने देंगे कि बानी से मुलाकात ना हुई। PTI अगर ट्रंप के हल्फ के मुताबिक तारीख देना चाहती है तो हम तैयार हैं। जेल में मुलाकात के लिए ताखीर क्यों की जा रही है? जेल पर कंट्रोल वफाकी हुकूमत का है। मुलाकात के अगले दिन से मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं। PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा की प्रोग्राम सवाल ये है में गुफ्तगू मैंडेट की वापसी के मुतालबे पर अब भी कायम है। गुफ्तगू के जरिए ही गुंजाइश निकालना चाहेंगे। मिड टर्म इंतखाबात की बात भी हो सकती है और दीगर ऑप्शंस पर भी। 31 जनवरी तक ब्रेक थ्रू नहीं होता तो वाज़ेह हो जाएगा गलती किसकी है। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला मुज़ाकरात पर असरअंदाज नहीं होगा। यकीन है ये केस अपील में उड़ जाएगा।
ایلان مسک کو سٹارلنک کے لیے پاکستانی حکومت کی منظوری کا انتظار. پاکستانی سوشل میڈیا یوزر کا ایلان مسک کو ایکس پر پیغام. سٹارلنک پاکستان میں لانچ کرنے کی درخواست کر دی. سوشل میڈیا یوزر سنم جمالی نے لکھا, سٹارلنک کے ساتھ پاکستان بہتر مستقبل کی جانب بڑھ سکتا ہے, جہاں ہر شہری کو انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی اور آگے بڑھنے کا موقع ملے گا. سٹارلنک کو ہمارے مستقبل کی راہداری بنایا جائے. ایلان مسک نے اس پر فوری جواب دیتے ہوئے لکھا کہ سٹارلنک کے لیے پاکستانی حکومت کی منظوری کا انتظار ہے. سٹارلنک کو پاکستان اس لیے آنا چاہیے کیونکہ بہت ساری ایسی رورل ایریاز بھی ماؤنٹینز جہاں پہ آپ کی انٹرنیٹ پہنچانا بہت مہنگا ہوتا ہے, مگر اس کے ساتھ آپ کے لیے بڑا سستا ہے. اگر آپ کے پاس وہ پینل موجود ہے تو سیٹلائٹس آلریڈی ہیں تو پھر آپ کنیکٹ کر سکتے ہیں. سٹارلنک کو پاکستان آنا چاہیے کیونکہ یہ سستا پڑے گا. اگر پینل ہو تو سیٹلائٹ سے کنیکٹ کر سکتے ہیں. نون لیگ کے رہنما عفنان اللہ کہتے ہیں ابھی زیادہ ٹریفک گیٹ وے سے آتا ہے. سٹارلنک براہ راست کنیکٹ ہوگا تو ہم اس کی نگرانی نہیں کر سکیں گے. سٹارلنک انٹرنیٹ کی مانیٹرنگ ہوگی تو پھر بات ہو سکتی ہے. حکومت پاکستان اور ایلان مسک کی کمپنی سٹارلنک سروسز میں بات چیت جاری. پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی نے تصدیق کر دی. پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین اور سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کا یوم پیدائش. بلاول بھٹو نے پیغام میں کہا, ذوالفقار علی بھٹو دور اندیش رہنما اور جدید پاکستان کے معمار تھے. انہوں نے اپنی زندگی عوام کو بااختیار بنانے کے لیے وقف کر دی تھی. ان کے پاسپورٹ دینے کے اقدام نے بے شمار خاندانوں کی زندگی بدل دی اور معیشت کو تقویت دی. وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا ذوالفقار علی بھٹو کی عوامی خدمات کو خراج عقیدت. کہا, بھٹو شہید نے پاکستان میں جمہوریت کو مضبوط بنیادیں فراہم کی. ان کا ویژن آج بھی ہماری رہنمائی کرتا ہے. بلوچستان اسمبلی کے حلقہ پی بی کوئٹہ 45 کے 15 پولنگ سٹیشنز پر ری پولنگ جاری. پیپلز پارٹی کے علی مدد جے یو آئی کے میر عثمان پیرکانی کے درمیان کانٹے کا مقابلہ. پشتونخوا نیشنل عوامی پارٹی کے نصر اللہ, پشتونخوا میپ کے مجید اجزئی بھی میدان میں ہیں. گجرات کے محلہ بکرا منڈی میں کوئلے کی گیس کے باعث 5 بچے دم توڑ گئے. مرنے والوں میں 4 سگے بہن بھائی شامل. بچوں کی والدہ طیبہ اپنی میڈیکل رپورٹ لینے کے لیے گھر سے باہر گئی. جب واپس آئی تو تمام بچوں کی حالت تشویشناک تھی. بچوں کو اسپتال منتقل کیا گیا لیکن جاں بر نہ ہو سکے. 4 بچوں کے والد شفیق روزگار کے سلسلے میں ملیشیا میں ہیں. غزہ میں اسرائیلی جارحیت, 24 گھنٹے میں مزید 70 فلسطینی شہید. وسطی غزہ میں گھر پر بمباری میں ایک ہی خاندان کے 7 بچوں سمیت 11 افراد شہید ہو گئے. جنوبی غزہ میں صہیونی فورسز نے امداد تقسیم کرنے والی گاڑی پر بمباری کی. 6 فلسطینی سیکیورٹی گارڈ شہید ہوئے. جبالیہ میں حملے میں 5 فلسطینی لقمہ اجل بنے. تل ابیب میں وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے. یرغمالیوں کی رہائی اور فوری جنگ بندی کا مطالبہ. امریکی نومنتخب صدر ٹرمپ جج پر برہم, متنازع اور کرپٹ قرار دے دیا. کہا, نیو یارک اسٹیٹ سپریم کورٹ کے جج کو برطرف کیا جانا چاہیے. جج ڈیموکریٹ پارٹی کے لیے کام کر رہے ہیں. ہشمنی کیس بائیڈن انتظامیہ کی انتقامی کارروائی ہے. جج نے گزشتہ روز ٹرمپ کی صدارتی استثنا کی استدعا مسترد کی تھی. جج رقوم کی ادائیگیاں چھپانے پر ٹرمپ کو 10 جنوری کو سزا سنائیں گے. مدینہ منورہ کے زائرین کے لیے بڑی خوشخبری. روزہ رسول کی زیارت اب سال میں 1 سے زیادہ بار کی جا سکے گی. زائرین مسجد نبوی کے قریب رہتے ہوئے آسانی سے زیارات کر سکیں گے. مدینہ منورہ میں زیارت کے لیے سال بھر انتظار کی شرط ختم کر دی گئی. زیارت کے لیے بکنگ کے وقت جی پی ایس لوکیشن دینی ہوگی. زیارت کے نئے اوقات ہر 20 منٹ بعد دستیاب ہوں گے. حضرت خواجہ معین الدین چشتی کا عرس. بھارت نے 400 پاکستانی زائرین کے ویزے روک لیے. صرف 100 پاکستانیوں کو ویزا جاری. عرس میں شرکت کے لیے 500 پاکستانی زائرین کا کوٹا مقرر ہے. پاکستانی زائرین آج واہگہ کے راستے اجمیر شریف روانہ ہوں گے.
ہندو انتہا پسند برطانیہ میں بھی مسلم دشمنی سے باز نہ آئے. انگلینڈ کے علاقے شیفیلڈ میں پاکستانی نژاد برطانوی کے ریسٹورانٹ پر حملہ کر دیا, توڑ پھوڑ کی. ریسٹورانٹ مالک کا کہنا ہے بھارتی نشے میں تھے, کھانا کھانے کے بعد شور مچایا کہ ہمیں گائے کا گوشت کھلا دیا. ریسٹورانٹ انتظامیہ نے بتایا ہمارے مینیو میں تو گائے کا گوشت شامل ہی نہیں. پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر کے تحقیقات شروع کر دی. مختلف شہروں میں مرغی کی قیمت کو پر لگ گئے. پشاور میں ایک ہفتے کے دوران زندہ مرغی کی قیمت 210 روپے اضافے سے 510 روپے کلو تک جا پہنچی. ملتان میں بھی 200 روپے کا اضافہ. مرغی کا گوشت 570 سے 590 روپے میں فروخت ہونے لگا. جڑواں شہروں اور پنجاب کے دیگر علاقوں میں بھی مرغی کی قیمت بڑھ گئی. گوشت 900 اور زندہ مرغی 530 روپے سے زائد میں فروخت. آسٹریلیا کے ایک تیر سے 3 شکار. بھارت کو سڈنی ٹیسٹ میں شکست دے کر بارڈر گواسکر سیریز جیت لی. بھارت کی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل سے چھٹی کی اور فائنل کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا. 5 میچوں کی سیریز آسٹریلیا نے 3-1 سے اپنے نام کی. ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا فائنل آسٹریلیا اور جنوبی افریقہ کے درمیان ہوگا. HBL-PSL سیزن 10 کے لیے ٹیموں نے برقرار رکھے گئے کھلاڑیوں کا اعلان کر دیا. کراچی کنگز, پشاور زلمی اور ملتان سلطانز نے 7 کھلاڑیوں کو برقرار رکھا. لاہور قلندرز, اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 8 کھلاڑیوں کو برقرار رکھا. کنگز نے ڈائمنڈ کیٹیگری میں جیمز ونس اور حسن علی, گولڈ میں کپتان شان مسعود اور عرفان نیازی, جبکہ سلور میں عرفات منہاس, ٹم سیفرٹ اور زاہد محمود کو ریٹین کیا. سیزن 10 کی ڈرافٹنگ تقریب 11 جنوری کو ہوگی. کراچی میں CTU پر میراتھن. کرک کے اسرار فتح نے 42 کلومیٹر کا مرحلہ جیت لیا. اسرار نے مقررہ فاصلہ 2 گھنٹے 30.8 سیکنڈ میں طے کیا. ہاف میراتھن میں اختر کی پہلی, قاسم کی دوسری پوزیشن. ملک بھر میں ہزارہ کلچرل ڈے منایا جا رہا ہے. اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سواتی اور وزیر توانائی سندھ ناصر حسین شاہ کی ہزارے وال برادری کو مبارکباد. رات گئے ہزارے وال تنظیموں کی کراچی کے مختلف مقامات پر تقاریب. کراچی کی پہچان. ساکنان شہر قائد کا 30واں عالمی مشاعرہ. ایکسپو سینٹر میں پاکستان سمیت دنیا بھر سے آئے معروف شعراء کرام نے اپنا کلام پیش کیا. سامعین نے شعراء کے کلام پر کھل کر داد دی. بالی ووڈ میں اپنی جاندار اداکاری سے قدم جمانے والی دیپیکا پڈوکون 39ویں سالگرہ منا رہی ہیں. مداحوں کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات. دیپیکا نے 2007 میں بالی ووڈ میں قدم رکھا.